أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وأفضل المرسلين سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا وطبيب نفوسنا مولانا ومولى الثقلين جد الحسن والحسين بالقاسم مصطفى محمد اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم وعلى أهل بيته الأطيبين الأطهرين الأكرمين المعصومين المظلومين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا اللهم صل على محمد وآل محمد واللعنة الدائمة الباقية على أعدائهم أجمعين من الآن إلى يوم الدين أما بعد فقد قال المعصوم عليه الصلاة والسلام بسم الله الرحمن الرحيم اللهم افتح لي فيه أبواب الجنان ماه مبارك رمضان کی 20ویں تاریخ کی دعا کے ساتھ معصوم علیہ الصلاۃ والسلام کے کلمات نورانی کے ذیل میں حاضر ہیں. معصوم علیہ الصلاۃ والسلام ارشاد فرما رہے ہیں پروردگارہ اس روز میں اور اس مہینے میں ہمارے لیے جنت کے دروازوں کو کھلا رکھنا, جنت کے دروازوں کو کھلا رکھنا. جنت کے کئی دروازے ہیں, بعض روایتوں میں جنت کے دروازوں کی تعداد بھی بیان کی گئی ہے روایات کی بنا پر. جنت میں 8 دروازے ہیں. خوب, ان دروازوں کے نام کیا ہیں, ان 8 دروازوں کے نام کیا ہیں جو جنت میں بنائے گئے ہیں. پہلی بات تو آپ یہ سن لیجئے کہ جنت کے دروازوں کا تصور کیا ہے. ایک شخص نے مولا امیر المومنین حضرت علی بن ابی طالب صلوات اللہ وسلم علیہ سے پوچھا کہ مولا یہ بتائیے کہ جنت کے دروازے کیا ہمارے گھروں کے دروازے جیسے ہیں؟ امام نے فرمایا نہیں. پھر اس نے سوال کیا پھر جنت کے دروازوں کا جو تذکرہ ہے اس کا کیا مطلب ہے؟ تو آپ نے اپنے دستہائے مبارک کو یعنی دونوں ہاتھوں کو اٹھا کر کے آپ نے اشارہ کیا اس طرح سے, دونوں ہاتھوں کو اوپر نیچے کر کے بتایا کہ جنت کے دروازوں کا مطلب یہ ہے, یعنی طبقہ بندی ہے, یعنی اوپر نیچے ہے. ٹھیک ہے, دروازے الگ الگ نہیں ہے بلکہ طبقہ بندی ہے, درجے بنے ہوئے ہیں جنت میں. جس اور یہ طبقہ بندی اور یہ جو ہے وہ درجہ بندی اس لیے ہے کہ جس کے جیسے اعمال ہوں گے وہ اس طبقے میں کیا ہے جنت میں موجود ہوگا. یہ نوجوانوں کو سمجھانے کے لیے بات کہ جس کے جیسے اعمال ہوں گے ویسے ہی طبقے میں وہ کیا ہے جنت میں موجود ہوگا. اب الگ الگ نام ہیں ہر طبقے کے اور ہر دروازے کے. پہلا دروازہ, دروازہ مجاہدین, جو جہاد کرنے والے اللہ کے راہ میں ان کے لیے دروازہ ہے. ٹھیک ہے, مجاہدین کی فضیلت کے لیے جو ہے قرآن کی آیتیں روایتیں سب موجود ہیں کہ پہلا دروازہ مجاہدین کے لیے. ٹھیک ہے, جو اللہ کے راہ میں جہاد کرنے والے ان کے لیے جنت کا پہلا دروازہ. دوسرا مصلین, جو نماز پڑھنے والے ہیں, نماز کو برپا کرنے والے ہیں, نماز قائم کرنے والے ہیں. تیسرا دروازہ دروازہ ہے صائمین کے لیے, جو روزہ رکھنے والے ہیں, جو اللہ کی بارگاہ میں بھوک اور پیاس اور اعضاء و جوارح کو گناہوں سے بچا کر کے کیا ہے روزہ رکھتے ہیں. چوتھا دروازہ صابرین, جو صبر کرنے والے ہیں مصیبتوں پر, بلاؤں پر صبر کرتے ہیں. پانچواں دروازہ ہے شاکرین, جو اللہ کی نعمتوں پر, اس کی طرف سے مصیبتوں پر شکر ادا کرتے ہیں, یعنی بہرحال شکر ادا کرنے والے ان کے لیے ایک دروازہ ہے شاکرین کا. چھٹے ذاکرین کا دروازہ ہے, وہ جو دائماً ذکر الہی میں مصروف ہوتے ہیں, جو مستقلاً اللہ کا ذکر انجام دیا کرتے ہیں, ان کے لیے ایک دروازہ ہے جسے دروازے ذاکرین کہا جاتا ہے. چھٹے ساتویں حاجین, وہ کہ جو حج کرنے والے ہیں, جنہوں نے اللہ کی بارگاہ میں حج کیا ہے, وہ کیا ہے ان کے لیے ایک دروازہ. اللہ ہم سب کو اپنے بیت الشرف کی زیارت نصیب فرمائے اور ہم سب کو حج کے شرف سے مشرف فرمائے. اگلا جملہ واغلق, آج انشاءاللہ بہت مختصر گفتگو آپ سے ہوگی, ہو سکتا ہے بہت سارے لوگ ہم کو جوائن بھی نہ کر پائیں. واغلق عنی فیہ ابواب النیران, خدایا ہمارے اوپر جو کیا ہے جہنم کے دروازوں کو بند کر دینا. ظاہر سی بات ہے کہ اگر جنت کے دروازوں کی بات ہے تو جہنم کے دروازوں کو بند کرنے کا بھی مطالبہ ہے. معبود ہمارے لیے کیا ہے جہنم کے دروازوں کو بند کر دینا, ہم پر جہنم کے دروازوں کو کیا حرام قرار دے دینا. جہنم کے بھی دروازے ہیں اس کا مطلب. پھر یہاں بھی مطلب وہی ہے کہ جہنم کے بھی طبقات ہیں, جہنم کے بھی درجات ہیں, دروازے الگ الگ نہیں ہیں, جہنم ایک ہی ہے, اس کے جو ہے وہ طبقے ہیں, درجہ بندی ہے اس کے اوپر نیچے. ان طبقہ بندیوں کے نام کیا ہیں جو جہنم میں ہیں, جو درجہ بندی کی گئی ہے ان کے نام کیا ہیں؟ پہلے جحیم, ٹھیک ہے, اس کے بعد لذی, جلد کو تباہ برباد کر دینے والی جہنم. ٹھیک ہے,
तीसरा जो क्या है, सकर या खतरनाक है, ये बहुत शदीद आग है, सख्त आग है। इसमें हतमा, इसमें बड़े बड़े जो है वो आग के शोले हैं। पांचवें हाविया, ये भी क्या है, एकदम झुलसा देने वाली आग है। सईर, ये भी आग की एक किस्म है। सातवें क्या है, जहन्नम जो मशहूर है। ये सब क्या है, दर्जा बंदी है, तबकत बंदी है, तबका बंदी की गई है। अल्लाह हम सबको क्या है, जन्नत के दरवाजे हमारे पर खोल दे और जहन्नम के दरवाजों को हमारे लिए क्या है, बंद कर दे। अगला फकरा, वफ़िक़नी फ़ीहि लितलावतिल क़ुरआन, खुदाया हमें माह मुबारक रमज़ान में तिलावत क़ुरआन करीम की तौफीक इनायत फरमाए। याद रखें, माह मुबारक रमज़ान का मिलता है सुकून, बड़ी दौलत है जो हर किसी को अल्लाह नहीं देता है। सुकून के लिए क्या करना, अला बिज़िक्रिल्लाह क़ुरआन करें, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अला बिज़िक्रिल्लाह तत्मइन्नुल क़ुलूब, अल्लाह के जिक्र में ही क्या है, क़ुलूब का इत्मीनान है। मौला अमीरुल मोमिनीन हज़रत अली इब्न अबी तालिब सल्लल्लाहु अलैहि फरमाते हैं, महबूद हमको तेरे सजदे और तेरे जिक्र के अलावा कहीं सुकून नहीं मिलता, कहीं इत्मीनान नहीं मिलता है, सिर्फ तेरे सजदे और तेरे जो है वो जिक्र में हमें सुकून और इत्मीनान मिलता है। ऐसा इत्मीनान कि मस्जिद में आए हैं, जानते हैं कि इब्ने मुलजिम जैसा जानी दुश्मन जहर में बुझी हुई तलवार लेकर कत्ल के इरादे से आया है, इत्मीनान इतना है कि आकर के उसे भी नमाज के लिए उठाते हैं कि बेदार हो जा, वक्त नमाज है। इत्मीनान कल्ब अमीरुल मोमिनीन यह है कि अपने जानी दुश्मन को भी, जिसके बारे में ये यकीन है कि वो मुझे कत्ल करने वाला है, जहर में बुझी हुई तलवार लेके लेटा हुआ है, फिर भी उसे क्या है, बेदार कर रहे हैं नमाज के लिए। खूब इत्मीनान कल्ब वाकई जो है वो क्या है, दुनिया अमीरुल मोमिनीन से सीखे कि वाकई कल्ब अमीरुल मोमिनीन कितना मुतमईन है, मौत सामने, कातिल सामने, तलवार सामने, है ना, हालात सामने, मौका है सामने कत्ल किए जाने का, सब कुछ, मगर इत्मीनान एक अल्लाह की इबादत से गाफिल नहीं है। हमारा करोड़ों सलाम हो ऐसे मुतमईन तरीन शख्स के ऊपर, मैं हुसैन अलैहिस्सलातु वस्सलाम हज़ारों मुसीबतें बर्दाश्त